अस्सलाम वालेकुम। पेट्रोल महंगा होने का मामला हो, जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का नाम बदलने की खबरें हों, या स्पीकर कौमी असेंबली और चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहों में 500-600 गुना इजाफा हो, आपको मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और सोशल मीडिया पर नून लीग को सपोर्ट करने वाले अकाउंट्स तनकीद करते नजर आएंगे, सही को सही और गलत को गलत कहते सुनाई देंगे। हुकूमत भी इस तनकीद पर किसी को गद्दार डिक्लेयर नहीं कर रही, बल्कि खुद को जवाबदेह मानते हुए वजाहतें देती नजर आ रही है। यही वो सियासी शऊर है जिसका दावा खुद को पढ़ी लिखी जमात कहने वाली तहरीक इंसाफ ने किया था, मगर वक्त ने साबित किया कि पीटीआई के ये सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग, जिन्होंने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के सपोर्टर्स को पटवारी और अनपढ़ कहकर मजाक उड़ाया, आज वो सियासी शऊर की मेराज पर है और पीटीआई का फॉलोवर एक कल्ट से ज्यादा कुछ नहीं। पीटीआई के किसी रहनुमा और सपोर्टर में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो अपनी पार्टी के किसी फैसले से इख्तलाफ कर सके। ये वही जमात है जो इख्तदार में आई तो पेट्रोल की कीमतें बढ़ने को जस्टिफाई करती थी और इसके सपोर्टर्स तनकीद के बजाय ऐलान करते थे कि जी अगर पेट्रोल 5,000 रुपये फी लीटर भी हो जाए तब भी पीटीआई ठीक है और वो हंसी खुशी पेट्रोल डलवाते रहेंगे। तनकीद करने वाले शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया जाता है और अपने लीडर की गुलामी को सियासी शऊर का नाम दिया जाता है। ये वही जमात है जिनको सिर्फ एक काम आता है और वो है डायलॉग बाजी, बढ़ के मारना। इनका फेवरेट काम है। अली अमीन गंडापुर को ही देख लीजिए। सूबाई बजट मंजूर करने पर पार्टी ने गद्दार डिक्लेयर किया तो दोबारा सच्चे बनने और खुद को इनकलाबी साबित करने के लिए गुज़श्ता रोज फौज को ललकारते नजर आए, रियासत को चैलेंज देते नजर आए कि अगर किसी में हिम्मत है तो आए और उनकी हुकूमत गिरा कर दिखाए। रियासत को फिरौन कहा और सवाल किया कि इस वक्त इदारों की मकबूलियत कितनी है और वो कहां स्टैंड करते हैं। अली अमीन गंडापुर की ड्यूटी बड़ी सख्त है। बेचारे मजबूर इतने हैं कि अपने बानी चेयरमैन का एक भी हुक्म मान नहीं सकते और तेज इतने हैं कि बानी पीटीआई समेत पूरी पार्टी को लफ्जी गोलाबारी से खुश कर देते हैं। ये वही गंडापुर हैं जो रियासत को चैलेंज तो दे रहे हैं कि अगर उनकी हुकूमत गिरा दी गई तो वो सियासत ही छोड़ देंगे, मगर जब भी कोई इम्तिहान का वक्त आया वो रियासत के साथ ही खड़े नजर आए। विफाक पर जब भी चढ़ाई की तो इस्लामाबाद पहुंचते ही गायब हो गए और पूरी पार्टी रात भर ढूंढती रही कि उनका वजीर आला लापता हो गया। जब मंजर आम पर आए तो बताया कि वो सिक्योरिटी के मुताल्लिक अहम इजलास में मसरूफ थे। फिर जब 26 नवंबर को इस्लामाबाद आए तो उन पर नजर रखने के लिए बुशरा बीबी भी साथ थी। उन्हें भी डी चौक के करीब छोड़कर फरार हो गए और फिर किसी और मुकाम पर बुशरा बीबी को अपनी गाड़ी में बिठाकर अपने कारकुनों को बेयारो मददगार छोड़कर खैबर पख्तूनख्वा फरार हो गए। अपने घर पहुंचने पर बताते पाए गए कि वो खैबर पख्तूनख्वा के 12 अजला घूमकर छुपते छुपाते अपने घर पहुंचे हैं। अपने ही सूबे के 12 अजला में छुपते छुपाते असेंबली पहुंचने वाला और फिर अपनी हुकूमत गिरने के खौफ से थर थर कांपते हुए अपने लीडर के हुक्म के बरक्स सूबाई बजट मंजूर करने वाला शख्स आज रियासत को चैलेंज दे रहा है कि अगर हिम्मत है तो उसकी हुकूमत गिरा कर दिखाई जाए। अब रियासत भी सुनकर मुस्कुरा रही होगी और सोच रही होगी कि अब इतना तो मार्जिन देना ही होगा, क्या हुआ अगर आज कुछ ज्यादा ही बोल गया, करता तो सब हमारी मर्जी की ही है ना। अगर इतना भी ना बोला तो सियासी मौत पक्की है। इस रियासत के तर्जुमान और वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने इस मौजू को बड़ी खूबसूरती से समेटते हुए कहा है कि पीटीआई की सूबाई हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का मामला बिल्कुल भी ज़ेरे गौर नहीं है, क्योंकि पीटीआई की हुकूमत और उसके बानी की अमानत को जितने अच्छे तरीके से अली अमीन गंडापुर संभाले हुए हैं ना, उनसे छुड़वाने की रियासत को क्या ज़रूरत है। इसी पेशरफ्त पर हम आज अपने प्रोग्राम में बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह सबसे पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आज सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी वेरी ऑनरेबल अजहर जावेद साहब ने, सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बिल्कुल उनके बराबर में ही नदीम कुरैशी साहब, यानी विंडो में उनके बराबर में नदीम कुरैशी साहब है मेरे भाई, मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब जिनका ताल्लुक पीटीआई से है। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और जी दूसरी तरफ आप विंडो में देखेंगे जी शाहिदा रहमानी साहिबा, मेरी बहन जो हैं, जिनका ताल्लुक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। तीनों मेहमानों को मैं खुशामदीद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मोहम्मद नदीम कुरैशी
قریشی صاحب آپ سے آغاز کرنا ہے. بڑی سٹریس ہو رہا تھا مجھے تو کل جب میں نے یہ علی امین گنڈا پور صاحب کی گفتگو سنی, ریاست کو فرعون کہہ رہے ہیں, پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی میں ہمت ہے, کیا رہے ہیں, چیلنج کر رہے ہیں کہ ہے اگر ہمت تو گرا کے دکھاؤ میری حکومت. اتنا غصہ, اپنوں پر اتنا غصہ, کیا وجہ بنی؟ کون ان کی حکومت گرانا چاہ رہا ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ دنیش, آپ کو بھی سب دیکھنے والوں کو السلام علیکم. آج 7 محرم الحرام ہے اور آج کے دن ہی معصومین کے ساتھ کربلا کے میدان میں مظالم, جبر, ظلم کی تاریخ لکھی گئی, جس کو قیامت تک دنیا یاد رکھے گی. حق اور باطل کے راستے کی ایک ایسی لائن ڈرا کی گئی جس پر ہمیشہ حق پر کھڑے رہنے والے لوگ فخر محسوس کریں گے اور ظالم کے ساتھ کھڑے رہنے والے ہمیشہ تبرہ کے حقدار ہوں گے. اچھا, میں نے آپ کا انٹرو سنا, میں تو سمجھتا تھا کہ آج کا دن آپ اس ٹاپک کو محرم الحرام کے حوالے سے منسوخ کریں گے, لیکن بہرحال آپ کی بھی مجبوری ہے. آپ نے آج چونکہ یہاں پی ایم ایل این کا کوئی دوست نمائندگی نہیں کر رہا, تو آپ وقت کے نمائندگی خود بھی ادا کر رہی ہے. اب آپ بڑی پرسنل ہو جائیں گے کہ جی میں نے آپ پہ اٹیک کیا, میں نے آپ پہ کوئی اٹیک نہیں کیا. علی امین گنڈا پور صاحب نے بالکل سیاسی بات, خود ہی جواب کس بات پہ؟ ابھی آپ یہ کر دیں گی, ابھی آپ یہ کر دیں گی. سر جان کی ایمان پاؤں, آپ بھول جاتے ہیں میں اینکر ہوں اس شو کی. سوال میں کروں گی, آپ نے جواب دینے ہیں. سر جی کیا ہوا انٹرو میں؟ کیا ہوا؟ آواز دے دے ذرا, ان کی اونچی کر دیں جی. کیا ہوا انٹرو میں؟ میں تو آپ کو یاد دلاتا ہوں, ویک اپ کال دیتا ہوں کہ یو آر اینکر, آپ بنتی ہے گورنمنٹ کی ریپرزینٹیٹیو. آپ اپنی ساری چیزیں اس پروگرام کے بعد دیکھیے گا جو آپ نے بیانیے میں کہا, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. کل پھر آپ تصحیح کریں گی. دیکھیں, گزارش میں کر دوں, علی امین گنڈا پور صاحب نے گورنر کے پی کی اس گفتگو کا جواب دیا جو گورنر صاحب باقاعدہ فرماتے رہتے ہیں, اور انہوں نے واضح کہا کہ یہ شخص اپنے حلقے سے اسپانسر بھی نہیں بن سکتا. آپ نے ماشاءاللہ اپنے لفظوں کے جو تال میل بنے ہیں, جو آپ نے پورا ماحول ایک بنایا ہے, آپ نے پورا جو نیریٹو بلڈ کیا ہے, یہ وہی ہے جو دیہاتوں میں جو وہ لڑائی کروانے والی اماں ہوتی ہے نا, جو دو خاندانوں میں لڑائی کروا دیتی ہے. میں آپ کو نہیں کہہ رہا, آپ نے جنگ ہے ماشاءاللہ, بڑی انرجیٹک جرنلسٹ ہے, لیکن آپ دیکھیں, آپ نے علی امین گنڈا پور صاحب کی باتوں کو ریاست کے اندر پہنچ دیا. ریاست کا فرعون ہے یہاں, یا بہت سارے لوگ. مجھے میں ابھی وہ پوائنٹ دیکھنا چاہ رہی ہوں محمد ندیم قریشی صاحب کہ غلط کیا بولا, کیا چیز میں نے بری بول دی کہ نون لیگ نہیں ہے تو آپ کو لگا کہ میں نون لیگ کی ترجمانی کر رہی ہوں. کیا غلط بولا؟ دیکھیں, آپ نے ایک پولیٹیکل نیریٹو کو, ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کو, جو انہوں نے بطور وزیر اعظم سے صحافی نے سوال کیا کہ گورنر کے پی آپ کے بارے میں یہ فرما رہے ہیں, انہوں نے اس پہ جواب دیا, آپ نے اس پہ ریاست کو بھی شامل کر دیا, آپ نے افواج کا نام بھی لے دیا. دیکھیں اچھا محمد ندیم قریشی صاحب, گورنر کے پی کے والی جو بات ہے نا, وہ آج کی بات ہے. میں نے آپ سے کہا میں کل سے پریشان ہوں, کیونکہ کل علی امین گنڈا پور صاحب کو میں نے تڑیاں اور دھمکیاں لگاتے ہوئے یہ سنا. کل جب آپ کے پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس ہوا نا, اس کے بعد ایک جوائنٹ پریس کانفرنس ہوئی جس کے نتیجے میں علی امین گنڈا پور نے کھڑے ہو کر کے یہ بولا کہ اگر کسی میں ہمت ہے تو گرا کر میری حکومت دکھاؤ. ریاست کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ریاست فرعونیت پہ اتر آئی ہے. اسی لیے تو میں نے سر یہ پوچھا, بہت احتراماً پوچھا. اگر آپ کو آواز میری اچھی نہیں لگ رہی تو دھیمی آواز میں پوچھ لیتی ہوں, لیکن سوال میرا برقرار ہے کہ اپنوں کے ساتھ اتنی خفکی, کون حکومت گرانا چاہ رہا ہے؟ کیا وجہ بنی ہے؟ بیر سلیم تو وجہ نہیں ہے نا علی امین گنڈا پور کے اس غصے کی, وجہ کیا ہے؟ اچھا, میں خاموش ہوں جب تم آپ اچھی طرح اپنی بات کر رہے ہیں تاکہ آپ کے دل کی بھڑاس نہیں کر جائے. میں آج کے دن نہیں چاہتا آپ کی دل آزاری ہو. میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں, انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا, اچھا کوئی بھی شخص ہو, فیڈرل گورنمنٹ ہو, ہمارے کوئی پولیٹیکل اپوننٹ ہو, کس کو یہ رائٹ ہے کہ عوام کی منتخب حکومت کو گرانے کے لیے وہ ہر روز سازشیں کرے؟ ایک گورنمنٹ چینج کی گئی 2022 میں, رجیم چینج کی گئی, اس کے نتائج پاکستانی قوم بھگت رہی ہے. 150 روپے لیٹر پیٹرول تھا, آج 350 روپے کا پیٹرول ڈلوایا. تو آج آپ نے جو پیٹرول لیا ہوگا وہ 350 روپے لیٹر ہے. 10 روپے کا بجلی کا یونٹ تھا ڈومیسٹک, آج 50 روپے کا ڈومیسٹک یونٹ ہے. کمرشل یونٹ 80 روپے کو کراس کر رہا ہے. ہم صرف ٹی وی کی اسکرین پر 4 گھنٹے شام 6 سے لے کے 10 بجے تک جو لوگوں کو یہ بتا رہے ہوتے ہیں سب اچھا ہے. آپ صرف ہیومن رائٹس کی رپورٹس دیکھیں, آپ بدی فاؤنڈیشن کی رپورٹ دیکھیں, لاہور شہر میں 50 خودکشیاں ہوئی ہیں. اب ہم یہ باتیں کریں گے, سب لوگوں کو ناگواری ہوگی, بھئی یہ نیگیٹو باتیں کیوں کرتے ہیں؟ یہ گراؤنڈ پہ ہے. یہ ملک, یہ پورا سسٹم 8-10 لاکھ اشرافیہ کے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کا ٹول بن گیا ہے.
اس پہ جو حق بات کرے گا. قریشی صاحب میں تو تنقید کر رہی ہوں, ہم لوگ تنقید کر رہے ہیں, پی ٹی وی پر بیٹھ کر کے بھی تنقید کر رہے ہیں, پورا میڈیا کر رہا ہے, پی ٹی وی پر آپ بھی لگاتار آتے ہیں, الحمدللہ ماشاءاللہ سے انشاءاللہ آتے بھی رہیں گے جب تک ہم سیدھی بات کر رہے ہیں. آپ بھی آ کر کے اسی پلیٹ فارم کے اوپر تنقید کرتے ہیں, لیکن میں تو اس دور کی کیوں نہ بات کروں جس دور میں آپ لوگ کہتے تھے, آپ لوگ کی سرکار تھی کہ اگر پیٹرول 5,000 روپے بھی پر لیٹر ہو جائے گا تو پھر بھی ہم 5,000 روپے بھی دیں گے اور پیٹرول بھی ڈلوائیں گے اور اس کو جسٹیفائی بھی کریں گے, ہم اپنی حکومت پر تنقید نہیں کر سکتے. ایسی باتیں کرنے کو بہت سی باتیں ہیں سر, لیکن لیٹس کم بیک اینڈ ٹاک اباؤٹ بزنس. سر آج کا جو بزنس ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کو یہ کیوں لگ رہا ہے کہ ان کی کوئی حکومت گرانا چاہ رہا ہے. سر تسلی سے سچویشن کو اور میرے سوال کو سمجھیے گا. رانا ثناء اللہ صاحب آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ بھئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کی حکومت کو گرانے میں کوئی بھی انٹرسٹ لیں, کیونکہ وہ جس طریقے سے ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں نا پی ٹی آئی کی, عمران خان صاحب کی, آپ کے بانی کی امانت کی بڑی زبردست ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں, وہ گرانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. کون ہے اور کیوں علی امین گنڈا پور صاحب کو لگ رہا ہے کہ آپ لوگ کی حکومت گرے گی؟ اگر صوبائی بجٹ کی میں بات کروں تو سب سے پہلے وفاق کا بھی بجٹ منظور نہیں ہوا تھا, پنجاب کا بجٹ منظور نہیں ہوا تھا, سندھ کا بجٹ منظور نہیں ہوا تھا. سب سے پہلے جو بجٹ منظور ہوا وہ خیبر پختونخوا کا ہوا. اتنی فرما برداری, اتنی اوبیڈینس جتنی علی امین گنڈا پور دکھاتے ہیں ریاست کے لیے کوئی بھی نہیں دکھاتا. تو کون ہٹانا چاہے گا ان کی حکومت کو؟ کون ہٹانا چاہ رہا ہے؟ کیا انسیکیورٹی ہے؟ میں آپ کی بات بڑی کرتا ہوں, اگر ایک شخص اتنا اوبیڈینٹ ہے اور اس نے کوئی دو باتیں کہہ دی ہیں تو پھر اس پہ سیکھ پانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ مطلب دونوں پہلو کا خود ہی پوسٹ مارٹم کر رہی ہیں, آپ خود ہی ڈاکٹر ہیں, آپ خود ہی مریض کا تشخص کر رہی ہیں, خود ہی مرض کا تشخص کر رہی ہیں, خود ہی آپ ہر چیز کر رہی ہیں. میں آپ کو ایک بڑی واضح اور کلیئر چیز بتا دوں. ابھی آپ نے دیکھا عمران قاسی صاحب کی ملاقات ہوئی پرائم منسٹر سے, انہوں نے ساتھ ہی فرما دیا جی ہمیں اتنی وزارتیں چاہیے. عمران قاسی کا سوری عمل ولی خان کی جو ملاقات ہوئی پرائم منسٹر سے جس میں ان کو کوئی نوٹیفکیشن دیا گیا, کسی ایڈوائزر بنایا گیا, ان کی اسٹیٹمنٹ آئی. ساتھ ہی پی ایم ایل کے مختلف لوگ اور حکومتی ترجمان فرما رہے ہیں کہ جی آپ کے پی حکومت کے جانے کا وقت آ گیا. تو اگر اپنی بات کر رہے ہیں اس میں کسی کو معترض ہونے کی ضرورت کیا ہے؟ اور یہ کیا وجہ تھی؟ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی بار ایسا ہوا کہ متناسب نمائندگی کے تحت جو انتخابات ہوئے جس میں خاص تناسب سے جیتنے والی جنرل انتخابات کی نشستوں کے مطابق کسی جماعت کو سیٹس ملنی تھی. یہ جو شمخون مارا گیا تحریک انصاف کی سیٹس پر, اس کی کیا وجہ تھی کہ آپ کی بات کریں؟ یہ سر یہ ہے آپ کا اصل مدعا. وہ تو شروع میں تو بس آپ کو شوق ہے نا کہ آپ بس مجھے ڈریگ کر لیں اس سیاست کے اندر ہیں اور مجھے اینکرشپ کے رول سے نکال کر کے آپ ایک بیانیے کے رول میں لے آئیں گے جی اینٹی پی ٹی آئی بیانیاں ان کا دے رہی ہوتی ہیں. اصل میں یہ پوائنٹ اور اس میں وزن ہے, یہی چیز میں آگے لے کے جاتی ہوں. میں جاؤں گی اظہر جاوید صاحب آپ کی طرف. اظہر جاوید صاحب, یہ پرابلم ہے اصل میں, یہاں سے یہ انسیکیورٹی آ رہی ہے. سینیٹر عرفان صدیقی صاحب ہوں, یہ آپ کے مشیر وزیر اعظم برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب ہوں, اظہر صاحب یہ کلیئر بھی کر رہے ہیں کہ ڈیفینیٹلی دے آر ناٹ انٹرسٹڈ کہ وہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو گرائے, لیکن ساتھ میں صفائیاں بھی دے رہے ہیں. یہ وہ والی بات جو محمد ندیم قریشی صاحب کر رہے ہیں. اگر مخصوص نشستیں ملنے کے بعد کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے کہ تحریک عدم اعتماد لائی جا سکتی ہے تو اس میں قباحت کیا ہے؟ حکومت آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ حکومتی نمائندے وضاحتیں دے رہے ہیں کیونکہ ان کی وضاحتوں سے محمد ندیم قریشی اور ان کی پارٹی پینک کر رہی ہے کہ جی ساڈی حکومت جاری ہے؟ جی سر. دیکھیں جی, ایک بات سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ. بات یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے اس کے پاس کے پی کے کی گورنمنٹ ہے اور کے پی کے کی جو وزارت اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس ہے. آپ ٹریک ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں کون سی ایسی بات ہے جو وفاق نے کی اور انہوں نے نہ کی. کون سا ایسا مسئلہ ہے جس پہ علی امین گنڈا پور صاحب حکومت کے ساتھ نہ بیٹھے ہوں؟ تمام معاملات میں انہوں نے ساتھ دیا ان کا, اور میرا خیال ہے اب بھی آگے بھی وہ ساتھ دیں گے. تو میرے یہ جو باتیں پھر حکومت جانے کی ہے یہ تو ایک خوف ہو سکتا ہے ود ان پارٹی, کیونکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ کے پی کے اندر 3 سے 4 گروپ ہیں پی ٹی آئی کے اندر جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ رسہ کشی کر رہے ہیں, کھینچتانی جاری ہے, وہ ایک دوسرے پہ الزامات بھی لگاتے ہیں. وہ اصل میں وہ گروپنگ ہے. ایک گروپ جو اب موقع سمجھ رہا ہے وہ سمجھتا ہے کہ اب اس حکومت کو گرا کے شاید وہ لوگ آ جائیں, تو یہ ان کی آپس کی اندر کی لڑائی ہے. حکومت وقت جو ہے اس وقت میرا نہیں خیال کسی پولیٹیکل انریسٹ کی متحمل ہو سکتی ہے. ایک بار پھر وہ اس ایسے صوبے میں چلے جائے جہاں پر اگر وہ بنا بھی لے گورنمنٹ تو 20 جو لوگوں کا تقریباً ڈیفرنس ہے 20-22 لوگوں کا, اس کو پورا کرنے کے لیے تحریک انصاف کے ہی دڑے کی ضرورت ہوگی.
تو یہ ایک اندر کا خوف ہے تحریک انصاف کے اپنے لوگوں کا. تو علی امین گنڈا پور صاحب اس وقت اگر آپ نے دیکھا ہو چند دن پہلے وہ میرا خیال ہے وہ زخمی جو فوجی ہوئے ہیں ان کی عیادت کے لیے بھی گئے ہوئے تھے. وہ کابینہ کے اجلاس میں بھی موجود ہوتے ہیں, اور جیسے آپ نے خود نشاندہی کر دی کہ بجٹ بھی سب سے پہلے انہوں نے ہی پاس کروا دیا, حالانکہ تحریک انصاف کے جو پیٹرن ان چیف ہیں انہوں نے ہدایت کر رکھی تھی کہ میرے سے ملاقات کے بغیر جو ہے وہ بجٹ نہ پاس کیا جائے. تو اس وقت حکومت سے زیادہ ان کو اپنے ہی لوگوں سے ڈر ہے, اور یہی ڈر ہمیں نظر آتا ہے تحریک انصاف کے لوگوں کے جو بیانات ہیں اس میں. اور جو اگر حکومت کوئی کسی قسم کے معاملات کو کرتی بھی ہے, اور اگر وہ عدم اعتماد اپنے نمبرز پورے کرنے کے کرتی ہے, تو وہ ایک جمہوری طریقہ ہے, اس پہ میرے خیال کسی کو اعتراض نہیں ہوتا چاہیے. لیکن میرے خیال اس وقت حکومت وقت اس وقت انٹرسٹڈ ہو حکومت کو گرانے میں, جبکہ علی امین گنڈا پور صاحب ان کا صاحب ایک چیز کے اوپر میں آپ سے ایگری بھی کر رہی ہوں, اور یہاں پر اس معاملے کے اوپر ہم دونوں سیم پیج پر ہیں, یعنی بینر سلیم اور اظہر جاوید از آن دا سیم پیج, کہ آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ اوبیڈینس کے اندر پورے نمبر ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کے. مجھے بھی لگ رہا ہے کہ فرما برداری کی ایسی معراج پہ ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کہ اس معراج کے اوپر تو اور کوئی بھی وزیر اعلیٰ اگر آپ دیکھیں تو نہیں ہے. لیکن یہ جو پھر لفظی گولہ باری ہوئی, یہ جو چیلنج ہوا, یہ جو اکڑ دکھائی گئی, یہ جو دھمکی لگائی گئی, یہ جو بڑکے لگائے گئے, یہ جو تریاں لگائی گئی, کچھ بھی کہہ لیں آپ ان کو, یہ کس کے لیے لگائی گئی تھی؟ آس پاس لوگوں کے لیے, یا محمد ندیم قریشی صاحب جیسے جو شریف پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ نہیں 80 تو عدے نال ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, کیونکہ ان کو تو کے پی کے کا بجٹ منظور ہونے کے بعد غدار ڈکلیئر کر دیا تھا. دیکھیں یہ کہ پہلی دفعہ تو نہیں انہوں نے بڑکے لگائی, اگر آپ کو یاد ہو میرا 2 دفعہ تو چڑھائی کر چکے ہیں. آنے سے پہلے ان کا کیا مزاج ہوتا تھا, وہ ہاتھ میں کلاشنکوف لیے اس کے جیپ کے اوپر چڑھ کے آتے تھے, آپ کو یاد ہوگا وہ گاڑیاں بھی ہٹاتے تھے, وہ سارا کچھ کرتے تھے, اسلام آباد تک پہنچتے بھی تھے, لیکن اس کے بعد پھر وہ فوراً غائب بھی ہو جاتے تھے. بلکہ ایک دفعہ تو محترمہ بشرا بی بی صاحبہ جو وہ بھی ساتھ تھیں, اور وہ بھی کہتی رہیں کہ مجھے زبردستی لے جایا گیا. تو وہ بڑکے مارنے میں اور زبان سے کوئی بات کرنے میں وہ ایک علیحدہ ہوتا ہے. ایک آپ کی والی بات ہے کہ اپنے ووٹر کو بھی تو مطمئن کرنا ہے, وہ اپنے ووٹر کو مطمئن کر رہے ہیں تو کوئی بات نہیں, سیاست ہے, سیاست میں بیان بازی چلتی ہے, کرنے دو ان کو. لیکن وہ نہ تو حکومت کے لیے کوئی خطرہ ہے وفاقی حکومت کے لیے, نہ وفاقی حکومت ان کے لیے کوئی خطرہ ہے. علی امین گنڈا پور سے بہتر آدمی میرا خیال ہے وفاقی حکومت کو ابھی نہیں مل سکتا کہ وہ ایک سیاسی جو انریسٹ ہے ان کو روکنے میں بھی معاون ثابت ہو رہا ہے, اور وفاقی حکومت کی بھی پوری مدد کر رہا ہے. تو میرا نہیں خیال وہ کہیں جا رہے ہیں, ان کو باقی بیان بازی کا ان کو پورا حق ہے, صوبہ چلاتے ہیں, انہوں نے اپنے معاملات دیکھنے ہوتے ہیں, انہوں نے کسی پارٹی کے اندر جو ایک طوفان اٹھ رہا ہوتا ہے اس کو بھی تو انہوں نے نیوٹرلائز کرنا ہوتا ہے. رائٹ. شاہدہ رحمانی صاحبہ, آپ نے اظہر جاوید صاحب کا ایک انڈیپینڈنٹ اوپینین بھی سن لیا, اور آپ نے محمد ندیم قریشی صاحب کی یا پی ٹی آئی کی, بلکہ میں یہ کہوں کہ انہوں نے آپ یہ بڑکے بھی اور یہ انسیکیورٹی بھی سن لی کہ بھائی ہم کہیں نہیں جانے والے, کسی کی ہمت ہے تو گرا کر کے دکھائیں. آپ ڈائریکٹلی اس چیز میں اس لیے انوالوڈ ہیں شاہدہ صاحبہ کیونکہ وزیر اعظم سے گزشتہ روز جو گورنر خیبر پختونخوا ہے فیصل کریم کنڈی صاحب, ان کی ملاقات ہوئی. اکیلے نہیں تھے, ڈیفینیٹلی ایمل ولی خان صاحب بھی تھے, صوبے کی جو دیگر لیڈرشپ ہے وہ بھی وہاں پر موجود تھی. اور جو گورنر صاحب ہیں کنڈی صاحب, انہوں نے یہ اعتراف کیا کہ بھئی اگر اپوزیشن کے پاس اتنی اسٹرینتھ ہے, اتنے نمبرز ہیں, تو خیبر پختونخوا کی حکومت کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. اس کا جواب آیا ایسا, اور جواب یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ چیلنج دے رہے ہیں کہ گورنر خیبر پختونخوا کی تو اتنی حیثیت ہی نہیں ہے, وہ تو ایک کاؤنسلر تک کا الیکشن نہیں جیت سکتے, تو وہ میری حکومت کیا گرا سکیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی اس بارے میں کیا سوچتی ہے؟ بہت شکریہ بنیش. دیکھیں جو گورنر اس وقت کے پی کے ہیں وہ نہ صرف سیٹ جیتے تھے بلکہ وہ وہاں کے نیشنل اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر بھی رہ چکے ہیں, اور قاسم سوری کی طرح وہ اسٹے پر نہیں بیٹھے رہے کہ قاسم سوری صاحب جو ہیں وہ 3.5 سال ڈپٹی اسپیکر تھے اور اسٹے پر تھے. تو ان سے پوچھیں کہ الیکشن کے نتائج کس نے چرائے تھے 2018 میں, اور ناؤ ابھی بھی جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ بھی اسٹے پر ہے, تو وہ کس لیے اسٹے پر ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں, یعنی یہاں تو یہ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ جیت گئے اور نہیں بھی جیتے اور آپ نے اسٹے لے لیا جہاں, تو وہ آپ کے لیے جائز ہے. لیکن اگر کوئی دوسری پارٹی کرے تو وہ بیمان بھی ہے, چور بھی ہے, ڈاکو بھی ہے. یہ ان کا نیریٹو ہے جو یہ عوام کو ہمیشہ اس طرح کے نیریٹو جو ہے وہ دیتے رہتے ہیں تاکہ ان کو سب کہیں کہ ہاں صادق امین کورٹ نے بھی کہہ دیا تھا, تو یہ لیکن وقت نے ثابت کیا کہ نہ وہ صادق تھا نہ وہ امین تھا. وہ تو آپ دیکھ لیں کہ سزا, وہ کرمنل ہے اور سزا یافتہ ہے. دوسری بات جس طرح انہوں نے کہی کہ مستقل ایک نیریٹو دیتے ہیں, دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو رجیم چینج تھا
تو یہ دیکھیں کہ یہ بھی ڈیموکریسی ہے, یہی جمہوریت ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بھی, نواز شریف کی حکومت کے خلاف بھی مختلف دور میں ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا, لیکن آپ نے دیکھا پہلی مرتبہ کامیابی کے ساتھ جمہوری انداز سے ہوا, اور یہ بھی کریڈٹ پیپلز پارٹی کو جاتا ہے جس نے فرسٹ ٹائم جو ہے ملک میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے تحت تبدیلی آئی, ٹریجری بینچز اپوزیشن میں اپوزیشن. لیکن ان کو صرف جیت میٹھا میٹھا پسند ہے, کڑوا کڑوا نہیں. اور رہی جہاں تک علی امین گنڈا پور کی بات, تو وہ تو ہمیشہ وہ کہتے ہیں نا جو بادل گرجتے ہیں وہ برستے نہیں, تو وہ اسی طرح کے ہیں. آپ نے لانگ مارچ میں بھی دیکھا, پہلے بھی ان کی اس طرح کی بیان بیازیاں دیکھی, لیکن وہ ہمیشہ اپنی سیٹ کو بھی بچاتے ہیں, اور بہت ہی میں سمجھتی ہوں کہ منظم انداز سے حکومت کے ساتھ سپورٹ کر رہے ہیں. وفاقی حکومت کی سی سی آئی کی میٹنگ ہو یا کسی بھی حوالے سے کوئی میٹنگ ہو, وہ وفاقی حکومت کے شانہ بشانہ ہے. لیکن ظاہر ہے انہیں جس طرح پی ٹی آئی کا لاؤ لشکر جو ہے جس طرح کی بات کرتا ہے, تو ان کو لیے بھی کچھ چاہیے, تو وہ اس میں بھی مہارت رکھتے ہیں اور بہت ماہرانہ انداز سے اپنے اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تاکہ ان کی سیٹ بھی بچی رہے اور انہیں تنقید کا بھی سامنا نہ ہو. تو میں اظہر صاحب کی بات سے بھی متفق ہوں. اور رہی بات یہ کہ جی الیکشن چرائے, تو ان سے پوچھ لیں کہ اپوزیشن لیڈر اس وقت اسٹے پہ کیوں بیٹھے ہیں, اور اگر الیکشن جہاں جہاں آپ جیتے ہیں وہاں تو آپ بڑے خوش ہیں. وہی الیکشن کمیشن ہے, وہی الیکشن کمیشن نے جہاں آپ کو سیٹیں دلوا دی, کے پی کے میں حکومت ہے تو وہ ٹھیک ہے, لیکن اگر دوسرے صوبے میں نہیں بنتی تو وہ آپ نے ہمیشہ 5 سیٹوں کے اوپر دھرنا دیا, وہ بھی قوم کو یاد ہے. 18 کے الیکشن چرائے, وہ بھی قوم کو یاد ہے. اگر 24 میں آپ حکومت نہیں بنا سکے تو آپ کا شور واویلا ہمیشہ کی طرح ہے. ٹھیک ہے, محمد ندیم قریشی صاحب جواب دیجئے جو شاہدہ رحمانی صاحب آپ سے پوچھ رہی ہیں, لیکن میرا سوال بھی ایڈ کر لیجئے کیونکہ اور بھی غم ہے زمانے میں. پیپلز پارٹی, گورنر خیبر پختونخوا کے علاوہ یہ مولانا صاحب اور آپ کی پارٹی کے بیچ میں کیا چل رہا ہے؟ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب نے اڈیالہ کے اندر یہ پیغام پہنچایا ہے کہ وہ عدم اعتماد کی کسی تحریک کی حمایت نہیں کریں گے؟ سر اس کی تردید یا تصدیق کر دیں. اے بی, یہ مجھے مولانا صاحب کی سیاست کا کون سا اینگل ہے شاید آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا, مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ایک طرف تو وہ جو پی ٹی آئی سے لی گئی سیٹیں ہیں ریزرو وہ خوشی خوشی لے رہے ہیں, لیکن دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عدم اعتماد کا کوئی چکر نہیں ہے. تو آپ کو سمجھ آ رہی ہے ان کی سیاست کی؟ واٹ از ہیپننگ بٹوین یو اینڈ مولانا فضل الرحمان؟ جو انہوں نے فرمایا میری بہن نے کہ جی تحریک انصاف کے خلاف جو عدم اعتماد آئی وہ بڑی جمہوری تھی, وہ سب لوگوں کو پتا سندھ ہاؤس میں کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے, اگر آپ اس طرح کے ڈیموکریٹک کام کر کے اس کو جمہوریت کا پردہ ڈالنے کی کوشش کریں گے, اس پر پردہ, تو لوگوں کو سمجھ آ جاتی ہے ہو کیا رہا ہے اس ملک میں. اور آج کیا ہوا 8 فروری 2024 کے انتخابات میں, کیا وجہ تھی؟ آپ کے اس ایکٹ کو پاکستان بھر کے لوگوں نے مسترد کیا, آپ کو فارم 47 کا سہارا لینا پڑا. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ قادر بندو خیر صاحب روز کہتے ہیں ٹی وی پہ, یہ قمر زمان قاہرہ صاحب کہتے ہیں, یہ پنجاب کے گورنر سردار سلیم احمد صاحب کہتے ہیں. شاہدہ رحمانی صاحب پہلے ان کو کرے, ان کو سمجھائیں. 27 دسمبر کو جو بے نظیر بھٹو صاحب کی برسی تھی اس پہ یہ بلاول زرداری صاحب نے کہا کہ یہ حکمران جو بیٹھے ہیں فارم 47 کے حکمران ہیں. تو یہ پہلے آپس میں اتحاد کر لیں, ایک دوسرے کو بتا دے کہ یہ فارم 47 ہے یا فارم 45 ہے. ایک گزارش کرتا ہوں, جمہوریت کے لبادے میں جتنی ڈکٹیٹرشپ اس دور میں آئی ہے اس کی کبھی ماضی میں نہ مثال ملی ہے نہ ملے گی, اور پاکستان کے عوام ہر چیز دیکھ رہی ہے. اسی کا نتیجہ تھا سیالکوٹ میں 6000 ووٹ ملے پیپلز پارٹی کو, جس الیکشن میں نون لیگ کو فارم 47 پر جتوایا گیا. یہ جو پچھلے ماہ الیکشن ہوئے ہیں یہ ان کی جمہوریت کا نتیجہ ہے. یہ بھٹو صاحب کی, بے نظیر صاحبہ کی ڈیڈ باڈیز لے کر جب تک پالیٹکس کرتے رہے ہوتی رہی. جیسے ان کی اصل جمہوریت سامنے آئی ہے تو پنجاب جیسے شہر میں, پنجاب جیسے صوبے میں, لاہور میں 12000 ووٹ ملے بلاول بھٹو صاحب کو, اور سیالکوٹ میں 6000 ان کو ووٹ ملے. یہ تو ہو گئی ان کی بات. جہاں تک میں مولانا صاحب کی بات کرتا ہوں, دیکھیں میرے آپ کی رائے سے مجھے کسی سے خلاف ہو سکتا ہے, آپ کی سوچ سے خلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ کا احترام میرے اوپر لازم ہے. ہر وہ شخص جو صحیح معنوں میں پاکستان میں پارلیمان کی بالادستی چاہتا ہے, جو پاکستان میں جمہور اور عوام کو پنپتا دیکھنا چاہتا ہے, وہ کبھی بھی اس ہائیبرڈ سسٹم کو انڈورس نہیں کرے گا. مولانا فضل الرحمان صاحب سے, دیگر پولیٹیکل پارٹی سے تحریک انصاف کے نظریاتی اختلافات رہے, اور نظریاتی اختلافات ہوتے ہیں, ہونے چاہیے, یہ جمہوریت ہے, لیکن ان کا تجربہ, ان کی ساکھ اس سے کسی کو نہ کوئی اختلاف ہے نہ ہونا چاہیے. اگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ عدم اعتماد نہیں ہوگا کے پی میں, تو میں ان کی اس بات کو خوشائن سمجھتا ہوں. آخر کوئی تو وجہ ہے. وہ والی سیٹیں جو آپ کہتے ہیں کہ آپ کی ہیں, پھر سنی اتحاد کہتی ہے نہیں جی وہ ہماری ہے, وہ سیٹیں لے بھی رہے ہیں, تو یہ دوہری سیاست نہیں آپ کو لگ رہی؟ دیکھیں وہ سیٹس لینے کے لیے خود تو نہیں گئے تھے الیکشن کمیشن. الیکشن سپریم کورٹ کی اکثریتی ججز کا فیصلہ تھا,
उस पर 1 साल खामोशी इख्तियार किए रखी, और जैसे ही अब आईनी अदालत ने फैसला दिया तो 24 घंटे में वो फैसला भी ले लिया गया और उस पर फैसला देकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। ये चीजें लोगों को नजर आ रही हैं। इससे हम पहलू तय कर सकते हैं, चश्मपोशी कर सकते हैं, लेकिन समझदार के लिए इशारा ही काफी है। लोगों को समझ आ रहा है कौन क्या कर रहा है, कौन किसके ईमा पर क्या कर रहा है। मामला ही नहीं कुरैशी साहब, उसके ऊपर हमने क्या बात करनी, लेकिन वो जो पंजाब की जो 26 सीटें हैं वो तो आपकी हैं ना, अभी तक तो आपके पास ही थी। मैं उन 26 सीटों की बात कर रही हूँ, उन 26 अरकान की बात कर रही हूँ जिन्होंने मरियम नवाज साहिबा की तकरीर के दौरान जो है हूटिंग की, हुल्लड़बाजी की, जो है माहौल ख़राब करने की कोशिश की। वो इलेक्शन कमीशन में उनके नाअहल होने का रेफरेंस दायर कर दिया गया, वो सीटें भी आपके हाथ से जा रही है। मेरा सर कंसर्न आपके तक है, क्योंकि आप मेरे शो पे रेगुलरली आते हैं, आपसे बड़ा पुराना ताल्लुक है, भाई हैं आप मेरे, ठीक है। वो आप असेंबली में निहत्ती मरियम नवाज साहिबा को देख करके आप जो है चीखो पुकार शुरू कर देते हैं, यहाँ शो में निहत्ती बीनर सलीम को देख करके आप मेरे ऊपर जो है वो तनकीद करना शुरू कर देते हैं, लेकिन ताल्लुक तो सर आपके साथ है। आपका तो नाम उन 26 लोगों में शामिल नहीं है ना, क्योंकि अगर शामिल है, अजहर जावेद साहब भी यहाँ पर बैठे हैं, नेशनल टीवी पर 8 बजे लाइव शो चल रहा है, मैं आपके लिए आवाज उठाऊंगी। आपका नाम है उन 26 अरकान में जिन्होंने शोर मचाया, माहौल खराब किया? पहले मैं आपसे एक चीज गुजारिश कर दूं, आपकी बड़ी मैं आपका एहतराम करता हूँ आपके जज्बात का। मेरा नाम उन 26 लोगों में शामिल नहीं है, लेकिन मैं उन 26 लोगों के साथ डटकर खड़ा हूँ। मैं उन 26 लोगों के साथ वहां मौजूद था। कोई इस तरह का वहां वाकया नहीं हुआ, कोई इस तरह की तोड़ फोड़ नहीं हुई, कोई इस तरह की नागवार बेहुदा गुफ्तगू नहीं हुई। मैं तो ये समझता हूँ कि इतने साफ हुक्मरान आज पाकिस्तान पे माशाल्लाह हुक्मरानी कर रहे हैं कि जो अपने खिलाफ एक नारा भी बर्दाश्त नहीं करते, जो एक क्वेश्चन भी बर्दाश्त नहीं करते। 12 करोड़ की आबादी का सूबा है, अगर पूछा जाए भैया आप इसका एजुकेशन सिस्टम आउटसोर्स कर रहे हैं, क्या वजह है? नागवारी महसूस करते हैं। अगर इसे पूछा जाए आपने पूरा हेल्थ सिस्टम सेल कर दिया, आप सारे BHUs का नाम रख रही हैं मरियम नवाज मेडिकल इंस्टीट्यूट, क्या वजह है जी इसकी? कोई इनसे पूछे कि आपने गंदम का काश्त का, पंजाब तो सिर्फ 5 दरियाओं की सरजमीन काश्तकारी की वजह से है ना, यहाँ की एग्रीकल्चर ही है जो साउथ एशिया की सबसे बड़ी फूड बास्केट बन सकती थी। आपने इसकी एग्रीकल्चर तबाह कर दी, आपसे कोई पूछने वाला नहीं है। आपने जो वीट परचेज की पोर्ट की उस वक्त 2022 में, इस पे पंजाब अरबों रुपए दे रहा है मार्कअप मुख्तलिफ बैंकों को, कोई पूछने वाला नहीं है। अगर हम अरकान असेंबली बतौर अपोजिशन के मेंबर के असेंबली में हुक्मरानों से क्वेश्चन ही नहीं कर सकते, मेरी बहन तो फिर हमें इन असेंबलीज में क्यों बैठेगा? हमारा जवाब क्या बनता है? हम यहाँ सिर्फ मरात लेने के लिए, ये 2, 2.5, 5, 7 लाख लोगों की ये अशराफिया के लिए जो मुल्क बना दिया गया है, तो बाकी लोग यहाँ उनका कोई हक नहीं है इस पाकिस्तान में। यहाँ तक पंजाब असेंबली के इन 26 अरकान के खिलाफ रेफरेंस का ताल्लुक है, रेफरेंस उन लोगों के खिलाफ होना चाहिए था जो इस मुल्क पर आज भी वाइट क्रिमिनल्स की तरह से डाके डाल रहे हैं, इस मुल्क के मसाइल लूट रहे हैं। आज मुझे बड़ा मैं जाती तौर पे स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान साहब का एहतराम करता हूँ। मैंने उनको हाउस में रूल्स एंड प्रोसीजर को बड़ा फॉलो करते देखा। मेरे लिए ये एक सवाल है, मेरे लिए ये एक राज है कि अचानक ही उनका इतना ज्यादा सीखपा हो जाना, उनका इतना ज्यादा गुस्सा करना, कि होना तो ये चाहिए था। ये दोनों साइड से नारेबाजी हो रही है। अजहर जावेद साहब, क्या होना चाहिए था, क्या नहीं होना चाहिए था? लेट्स फोकस ऑन द पंजाब चैप्टर एंड ऑल्सो सर प्लीज इस चीज के ऊपर भी फोकस करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमीडिएट फ्यूचर, ये जो माहौल बना है कि एकदम से इतनी टेंशन सी एकदम से आ गई है PTI के हवाले से। वैसे तो पूरे मुल्क में अमन सुकून शांति है, लेकिन जो एकदम से ये टेंशन का उबाल आया है, सर जरा बताइए कि क्या होना चाहिए था, क्या नहीं होना चाहिए था? नदीम कुरैशी साहब की जो मुस्कुराहट है उसको मजीद 4 चांद लगाइए, बड़ा मुस्कुरा रहे हैं। या तो आपका जो तबसरा है वो उनकी मुस्कुराहट में इजाफा कर सकता है, या अभी देखना वो बड़े गुस्से हो जाएंगे और आप पर तो गुस्सा निकाल नहीं सकेंगे, तो फिर मेरे पे ही निकालेंगे। जी सर। अच्छा, सबसे पहले मैं सीधी बात करूं आपके साथ, अगर आप बुरा ना मनाएं तो। नेकी और पूछ पूछ सर, आप सीधी बात में बैठे हैं, हम आपको बुलाते ही सीधी बात करने के लिए हैं। अच्छा, वैसे जिस तरह आप भाईचारा दिखा रही हैं, आप भाई उन्हें कह रहे हैं, वो बयान कर रहे हैं, लेकिन जो उन्होंने शुरू में आपके साथ किया, अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं भरपूर एहतजाज करता। आपकी जर्नलिस्टिक क्रेडिबिलिटी को उन्होंने चैलेंज किया, उन्होंने आपको मुस्लिम लीग नून का कह दिया, तो मेरा ख्याल है कि ये सबसे पहले तो ये चीज जो है ये आप अजहर भाई, इनके कहने से क्या फर्क पड़ता है? ये तो अली अमीन गंडापुर को भी गद्दार डिक्लेयर कर चुके हैं, ये तो सलमान अकरम राजा को भी गद्दार डिक्लेयर कर चुके हैं, ये तो अपने लीडर की भी बात मानने को तैयार नहीं है।
लीडर ने कहा था कि एहतजाज होगा, मुल्क बंद होगा, ये उसको भी नहीं मानते। लीडर बोल रहे थे कि कोई खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास नहीं होगा, इन्होंने उसको नहीं माना। तो सर छोड़े, मैं और मरियम नवाज कहाँ इनके आएंगे, बस हमें देखते हैं, हम बोल रहे हैं तो इनको होता है कि मैं ज्यादा एयर टाइम ले लूं। तो बेचारे मासूम आदमी हैं। आप अपनी बात करें, पीटीआई की बात करें, मुझे बताएं। अच्छा, बात यह है कि इस वक्त ना तहरीक इंसाफ जो है मुश्किलात का शिकार है, और ये बात सबको पता है इस वक्त, क्योंकि वो अपोजिशन में, अपोजिशन के अलावा उनके जो लीडर हैं वो जेल में है। जब पार्टी अपोजिशन में होती है तो उसकी मुश्किलात में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है। इस वक्त इनकी लीडरशिप एक नहीं है, जो इनके लीडर अंदर हैं उनकी तरफ से अहकामात जो हैं वो लेट पहुंचते हैं या पहुंचते ही नहीं। तो इसमें हर शख्स अपनी मर्जी कर रहा है। मैं आपको इस वक्त बड़े दावे के साथ और क्या कह सकते हैं बाखबर तरीके से बता सकता हूँ कि इनकी जो लीडरशिप की अक्सरियत है, मैं ये नहीं कहता सारे, वो सब हुकूमत के साथ राब्ते में है। इसमें किसी किस्म की कोई अबहम नहीं है, वो हुकूमत के साथ सिर्फ मिलके चल रहे हैं। जो कौमी असम्बली का बिजनेस है वो चल रहा है, तो पंजाब असम्बली का बिजनेस भी चल रहा है। तो इस सारे मामलात में ये जो एक गोलाबारी होती है, ये चीजें होती हैं, ये एक अपने वोटर को भी मुतमईन करना होता है। तहरीक इंसाफ के लिए जो इस वक्त मुश्किलात का वक्त है, वो जब तक इनके लीडर जो हैं वो बाहर नहीं आते, वो मुश्किलात का वक्त बरकरार रहेगा। तो इस सारी सूरत हाल में हमें बेनिफिट ऑफ डाउट पीटीआई को देना चाहिए। और बाकी जो मेरा ख्याल है पंजाब असम्बली में जो 26 अरकान को अगर मुअत्तल किया तो उनकी जो सजा उनको दी गई है 10, 15, 20 दिन या सेशन की, वो इनफ होगी। उनको किसी किस्म की जो उनकी जो नशिस्तें हैं वो नहीं खत्म होनी चाहिए। एहतजाज एक दायरे में रह के अपोजिशन का हक होता है और इस हक को सलब नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ भी ये देखना चाहिए कि इल्जामात बुराए इल्जामात नहीं होने चाहिए। आप कुछ भी कहें, पंजाब की ये जो हुकूमत आई है, चाहे मरियम नवाज शरीफ से मेरे इख्तलाफात हो सकते हैं, आपके हो सकते हैं, नदीम कराची साहब के हिसाब के हो सकते हैं, शायदा साहिबा के हो सकते हैं, लेकिन काम हो रहा है। काम इस वक्त पंजाब में आप तो उठा के देख लें, हफ्ते में 1-2 नए मंसूबे चल रहे होते हैं, कोई ना कोई चीज नजर आ रही होती है। आप अगर पंजाब में आए, लाहौर में आए, आप तो पहले तो इल्जाम होता था कि शायद लाहौर में ही सारे काम हो रहे हैं, लेकिन आप फैसलाबाद चले जाएं, सियालकोट चले जाएं, कसूर चले जाएं, गुजरांवाला चले जाएं, मरी चले जाएं, हर जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज चल रही है। आप साफ सुथराई वाला प्रोजेक्ट उठा के देख लें, वो एक बहुत बड़ा काम था। इसके अलावा वो नाजायज तजावुजात जो गिराई गई हैं, बिला तफरीक गिराई गई हैं, वो आज तक हिस्ट्री में नहीं हुआ। इसके अलावा जो आप जो ग्रीनरी के लिए काम हो रहा है, बाकी जो आप हॉस्पिटल्स के लिए काम हो रहा है, बात यह है कि हर बंदे को अपने हिस्से का काम करना चाहिए। हो सकता है मरियम नवाज शरीफ साहबा को 100 पॉइंट्स पे काम करना चाहिए था, लेकिन वो अभी 70 पे कर रही हैं, 60 पे कर रही हैं। हमें बेनिफिट ऑफ डाउट उनको भी देना होगा। अभी उनके पास टाइम है, उनकी जो वजारत आला का टाइम है, लेकिन काम हो रहा है। आगे आप सिंध में भी देखें, वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब हैं, वो भी काम कर रहे हैं, वो भी लगे हुए हैं, वो भी वहां पर भी जो एक सिंध के अंदर भी आप बहुत सारी चीजों में बेहतरी, आप फेडरल लेवल पे देख लें, बहुत सारी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून एक दूसरे के बहुत शदीद मुखालिफ होते थे। ये सारी चीजें तो चल ही रही हैं, परफॉर्मेंस तो चल ही रही है, और एक खैबर पख्तूनख्वा को माइनस करके सिंध और पंजाब के बीच में एक हेल्दी कंपटीशन जो है वो तो हम देख ही रहे हैं। लेकिन सर एक और चीज़ है जो बड़ी चल रही है, और अगर काम की बात करें तो मुझे खबरें ये मिल रही हैं, और ये नून लीग के अंदर से सर खबरें मिल रही हैं। आप बताएं कि लंदन में क्या चल रहा है, वहाँ से क्या खबरें आ रही हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मज़ीद लोगों को कुछ काम पर लगाने वाले हैं, और काम वो ये देने वाले हैं कि वो हुकूमत से कहने वाले हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात शुरू करें, क्योंकि नून लीग वाले ही कह रहे हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब डायलॉग के बड़े कायल हैं। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब दिल थाम कर बैठें, क्योंकि आगे खबर जो मुझे नून लीग वाले दे रहे हैं ना, तज्जिया इसके ऊपर अजहर जावेद साहब देंगे, लेकिन आप अपना दिल थाम कर बैठे हैं, बिकॉज आप जिनको बड़ा लुकअप करते हैं ना, आपको नवाज शरीफ फोबिया होता है। उनकी ये खबर आई है बड़ी ज़बरदस्त कि जी नवाज शरीफ साहब बानी पीटीआई से मिलने अडियाला जेल भी जा सकते हैं, बिल्कुल वैसे जैसे एक बार बनी गाला गए थे, लेकिन उसकी शर्त है, वो मशरूत है विजिट। शर्त ये है कि बानी पीटीआई भी संजीदगी का मुजाहिरा करें। तो अजहर जावेद साहब क्या ख्याल है, एक मुलाकात ज़रूरी है, और क्या ये अडियाला के अंदर ये मुलाकात होने जा रही है आने वाले किसी टाइम पर? देखिए विनिश, नवाज शरीफ साहब लंदन आए थे तो मेरी उनसे कम से कम 2 मुलाकातें हुई हैं, 2-2, 2.5 घंटे की, और बड़ी तफसीली मुलाकातें हुई हैं 5-6 लोगों के सर्कल में, बड़ी खुल के बातें हुई हैं, तमाम इश्यूज पे बातें हुई हैं। एक बात तो मैं ये आपको सीधी बताता हूँ कि इस वक्त मियाँ नवाज शरीफ की जो फोकस है
आप उससे इख्तलाफ करें या कुछ भी कहें, वो उनका सबसे बड़ा फोकस ये है कि वो ये चाहते हैं कि मईशत बेहतर हो, वो ये राइट। चाहते हैं कि बिजली के बिलों का जो मामला है वो बेहतर हो। ये बड़ी ओपनली उन्होंने बात की, उन्होंने वो कोई लगी लिपि के बगैर उन्होंने बात की। उनका यानी उनका नवाज ये शरीफ कहना साहब ने था भी कि सीधी बातें की हैं आपके साथ, सीधी बात की है ना उन्होंने। बिल्कुल बिल्कुल सीधी बात की है। और उन्होंने ये भी कहा कि देखिए, हम सियासत होती रहेगी, इस वक्त मुल्क को बचाने के लिए हम तमाम लोगों को इकट्ठा होना चाहिए। इस मुल्क का ये इस वक्त जो सूरत है, और खास तौर पर जब इंडिया हमारे ऊपर एक जंग मुसल्लत किए हुए है और अभी भी किसी भी वक्त दोबारा हमला कर सकता है, तो हमें अपने जाती ताल्लुकात, सियासी इख्तलाफात को भुलाकर, जैसे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने बुलाए हुए हैं, इस तरह तमाम जमातों के लिए गुंजाइश उनमें मौजूद है। लेकिन उनकी सबसे बड़ी इस वक्त अवलीन तरजीह जो है वो अवाम को रिलीफ देने के लिए। आप इसको किसी भी तरह कह सकते हैं। वो कहते हैं कि मैं डेली जो है मरियम नवाज शरीफ साहिबा से मीटिंग सुबह करता हूं कि किस मंसूबे के लिए क्या हो रहा है और हमें क्या करना है। और इस सारी सूरत हाल में वो अब आगे उनकी जो एक बड़ा फोकस आ रहा है, उनकी अपनी पार्टी के अंदर उसको मुनज़्ज़म करने के लिए, अपनी पार्टी के लोगों के साथ सबसे पहले वो राब्ते उन्होंने बढ़ाए हुए हैं, राब्ते कर भी रहे हैं, उनसे मिल भी रहे हैं। ठीक और है आने वाले दिनों अजीज में साहब, देखेंगे जरा कि जरा और यहीं पे रुक जाए। मैं इमीडिएटली इसी चीज के ऊपर एक खबर ले लूं, मैं वापस आती हूँ, आपको फाइनल कमेंट्स के लिए वक्त दूंगी। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, ये सुनकर के आपको कैसा लग रहा है? क्योंकि अजहर जावेद साहब भी इस तासुर को जायल नहीं कर रहे बल्कि इंडोर्स कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब भी सीधी बात कर रहे थे कि भाई सब रहनुमाओं को इकट्ठा होना चाहिए इस मुल्क के लिए। तो क्या आपके लीडर इतनी मेच्योरिटी दिखाएंगे? देखिए, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, जिस शख्स को करोड़ों लोगों की सपोर्ट हासिल हो, जो करोड़ों लोगों की तवज्जो का मरकज हो, वो हमेशा से मेच्योर होता है। तो इतने लोग पाकिस्तान में उसको गुस्सा करते हैं। मैं नहीं समझता कि मैं आपकी खबर की तस्दीक कर सकूं। मैं बिल्कुल नहीं समझता इस बात को कैसा मुमकिन होगा। नवाज शरीफ अच्छा साहब और उनके भाई साहब जिनकी आज हुकूमत है, बतौर हुक्मरान उनका जो रवैया तहरीक इंसाफ के साथ, तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली के साथ, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के साथ, खान साहब के साथ, शाह महमूद साहब के साथ, अमर कर्ज के साथ जो है, मैं नहीं समझता इनके यहाँ इस तरह का कोई भी स्टेप लेने की गुंजाइश होगी। हाँ, अगर ऐसा होता है तो मैं एज ए पोलिटिकल वर्कर मैं समझता हूँ ये बड़ा खुशाइंद है। मैं आज भी समझता हूँ कि पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान का इस्तेहकाम और माशी तौर पर पाकिस्तान की मजबूती उसी वक्त मुमकिन है जब सियासी ताकतें इकट्ठी होकर एक आइडियोलॉजी पर इख्तलाफ करेगी, आइडियोलॉजी पर आगे बढ़ेगी। लेकिन जो मैं रवैया हुक्मरानों का, हुक्मरान इत्तेहाद का देखता हूँ, तो मुझे नहीं समझ आती। दरमियान में आपने एक बड़ी खूबसूरत बात की, लेकिन आप इतनी मतलब शाइस्ता और इतनी शगुफ्तगी से बात करती है, मुझे हंसी आती है। आपने कहा जी केपी को साइड पे कर दे और सिंध का और पंजाब का बतौर सुबह मुकाबला चल रहा है। हो ही नहीं रहा। अब प्रोग्राम के एंड के ऊपर आप एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल रहे हैं। क्या हो रहा है? कितनी सड़कें बनी, कितने अस्पताल बने, कुछ हो ही नहीं रहा। सारा कुछ पंजाब और इधर सिंध में ही हो रहा है, वहीं पे कंपटीशन चल रहा है। सवात में लोग डूब गए हैं, उल्टा वो ये बोल रहे हैं कि जी सवात के डूबे हुए लोगों के, मरे हुए लोगों की बात नहीं करनी है, मैं तंबू लेकर के बैठ जाऊं। आप ये बात करें कि जी वो जो अस्पताल के नौमौलूद बच्चे जो है वो वफात पा गए हैं, उसको मजीद आपने अपडेट करना है। देखें ना, अभी प्रोग्राम का आखिरी चंद मिनट रह गए हैं, आप फिर इसको हाईजैक कर लें जी, जो करनी है बात कर ले लें 2 मिनट। जी सर। मैं हाईजैक नहीं कर रहा, मैं आपसे गुजारिश ये कर रहा हूँ, आपका चूंकि आप एक ऐसे मनसब पर हैं, आपका एनालिसिस बनता है। आप ये कह सकते हैं कि केपी की गवर्नमेंट अच्छा काम नहीं कर रही। आप ये कहते हैं केपी को साइड पे कर दे, पंजाब में और सिंध का बड़ा कंपटीशन है, किस चीज में बहुत काम कर रही है केपीके की हुकूमत, तो कोई काम नहीं कर रही। आप ये कह रहे हैं कि अच्छा काम नहीं, कुछ नहीं कर रही, कख नहीं कर रही। सारा रेस्क्यू का और सारा ऑपरेशन का जो सामान है वो तो इस्लामाबाद पहुंचा हुआ था जी। जब हम लोगों ने इस्लामाबाद पर चढ़ाई करनी थी, इनके पास तो कुछ था ही नहीं। अजहर जावेद साहब, जरा फाइनल अपने कमेंट्स दीजिए भाई। ये अच्छी बात है ना कि सारे जो बड़े लीडर हैं वो इकट्ठे हों। लेकिन देखे, मैं एक उनकी बातों से जो आपने मेरा वो अधूरा रह गया, नवाज शरीफ साहब ये सारी बातें करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ आपको जो पिछली 4 5 6 साल में जो कुछ हो चुका है, जिस तरह हो चुका है, जो एक फिजा बन चुकी है सियासत की, मेरा ख्याल है कि जो नवाज शरीफ साहब और इनके हवाले से जो जो कुछ जो इमरान खान साहब ने फरमा चुके हैं, तो मेरी वो एक बहुत लंबा फासला है। मुझे तो करीब में कोई किसी
وہ معاملات جو ہیں وہ پاکستان میں بہتری کی طرف جا رہے ہیں، معیشت بھی بہتر ہو رہی ہے، بہت ساری چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. سیاسی اب میچورٹی بھی آنی چاہیے، سیاست کو بھی میچور ہونا چاہیے. اب سارے معاملات میں جو ایک پیک ٹائم آنا تھا، جو حکومت نے میکسیمم اچیو کرنا تھا، وہ انہوں نے کر لیا. انہیں نشستیں چاہیے تھیں، انہوں نے کر لی ہیں. ان کے پاس 2/3 اکثریت آ گئی ہے. اب تو آپ انتظار کریں کہ جو اگلی آئینی ترمیم آ رہی ہے اس میں کیا کیا آ رہا ہے. اس کے بعد تو حکومت اور زیادہ مضبوط ہو جائے گی. اب اس ساری صورتحال میں پی ٹی آئی کے پاس آپشن کیا رہ جاتے ہیں؟ سیاست نام ہی مذاکرات کا ہے، سیاست نام ہی بات چیت کرنے کا. آپ ضرور دعویٰ کریں کروڑوں لوگوں کی حمایت کا، آپ ضرور دعویٰ کریں کہ سب سے بڑے مقبول ہیں، لیکن سیاست میں چیزیں اور بھی ہوتی ہیں. تمام انگریڈینٹس ملانے پڑتے ہیں، پھر چیزیں چلتی ہیں. سیاست ایک ہال میں بند ہو جانے کا یا ایک کمرے میں بند ہو جانے کا نام نہیں ہے. سیاست نام ہی یہ ہے کہ آپ دوسروں سے بات کریں، دوسروں کے ساتھ تبادلہ خیال کریں، کچھ جوڑ توڑ کریں. اسی چیز کو تو سیاست کہتے ہیں. اس کے بعد پھر آپ حکومت حاصل کر سکتے ہیں یا کر سکتے ہیں. تو یہ چیز ایک مقبولیت جو ہے، جب حکومت گئی تھی، جب عمران خان صاحب کی حکومت آخری دن تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ کتنے بائی الیکشن جو ہے وہ حکومت ہاری تھی اور مسلم لیگ نون جیتی تھی. اس وقت تو یہی کہا جاتا تھا کہ مسلم لیگ نون سب سے مقبول جماعت ہے. اس کے بعد دعویٰ کیا جاتا رہا تحریک انصاف کو. یہ ہمارے ملک میں مقبولیت کا وقت بدلتا رہتا ہے، دنوں میں مقبولیت نیچے جاتی ہے اور اوپر جاتی ہے. اور خاص طور پر جنگ کے بعد سے تو مقبولیت تحریک انصاف کے لیے ایک چیلنج ہوگا. بات جب وہ جیل میں گئے تھے خان صاحب، اس وقت بات اور ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ دعویٰ کرنا کہ جی جو گزشتہ الیکشن تھے وہ تو بڑے خراب تھے لیکن 2018 والے الیکشن بہت صاف تھے، تو اس کی کہانیاں بھی لکھی گئی ہیں. تو ہر شخص کو اپنے حصے کا جو سچ ہے وہ بولنا چاہیے، اپنے حصے کی جو ناکامیاں ان کا اعتراف کرنا چاہیے، اور اپنے حصے کی کوشش کرنی چاہیے. سیاستدانوں میں اور کو بھی یہی کرنا چاہیے. اور مجھے کم از کم نواز شریف میں یہ ول نظر آئی ہے کہ وہ اپنے حصے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے معاملات کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. اب وہ پاکستان کی معیشت کی طرف اور سیاست سے ہٹ، کیونکہ اس وقت جو جنگ کی کیفیت ہے، بھارت ایک دفعہ پھر پاکستان کے اوپر آنکھ لگا کے بیٹھا ہوا ہے، جنگ لڑنا چاہتا ہے. جنگ ابھی اوور نہیں ہوئی وہ کہتے ہیں. اس سارے معاملات میں تمام لوگ اکٹھے بیٹھیں گے بالکل جی، تو بہتر سیلف ہوگا. لیکن اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اور بڑی عمدہ بات آپ نے عزیز جاوید صاحب پروگرام کے اختتام میں کی ہے کہ پاکستان کے لیے، اس کاز کے لیے اگر تمام جو لیڈرشپ ہے اچھی ہو اور ایک سیریس لیول کی میچور سیاست کی جائے تو پاکستان کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا. آج کے لیے اتنا ہی. بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا جوائن کرنے کے لیے. آپ لوگوں سے انشاءاللہ تعالی منڈے کو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.